अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग या गुड मॉर्निंग दोवें हो गए ने जनाब अली। क्यों कि आ गई है ना 10 तारीख आ गई है। ਤੇ 10 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਕੀ ਹੋਣਾ ਹੈ? ਆਸਿਫ ਅਲੀ ਜ਼ਰਦਾਰੀ ਦਾ ਖਿਤਾਬ। ਤੇ ਹੁਣ ਇਹ ਲੋਕ ਸ਼ਰਤਾਂ ਲਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਯੂਸਫ ਰਜ਼ਾ ਗਿਲਾਨੀ PTI ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਵਿੱਚ बाईकाट करके बैठा है और उसने कहा जी कि एजाज चौधरी सेनेटर को पेश करो, ऑन को पेश करो, नहीं तो मैं सदारत नहीं करूँगा, और वो PTI के साथ इजहार मोहब्बत कर रहा है। अब लोग कह रहे हैं कि जी कल जब जरदारी खिताब करेगा तो क्या PTI वाले भी इजहार मोहब्बत करेंगे और ख़ामोशी से वो खिताब सुनेंगे, और या चोर डाकू का नारा लगाएंगे? ये उनके लिए आजमाइश है। वो कहते हैं जी कल अगर उन्होंने आराम से सुन लिया तो फिर समझें कि आइंदा PTI और पीपल्स पार्टी एक ही कश्ती में सवार होने के लिए तैयार हैं, और वो फिर कोई उनका मज़ीद बड़ा इत्तेहाद भी हो सकता है। तो लेकिन अगर शोर शराबा हुआ, फितना फसाद हुआ जैसे कि ये करते हैं, तो फिर जनाब अली बर्फ़ पिघल जाएगी। ठीक है, तो यूसुफ रज़ा गिलानी ने उनके साथ बड़ा इजहार मोहब्बत किया है और उनको राम करने की कोशिश की है, जिसका नतीजा आज निकलेगा 10 तारीख को। ठीक है सर जी, 10 तारीख ते 9वां रोज़ा। ठीक है ना, ये आ गया जनाब अली। अगली सर जी कहानी सुनो कि अमीन गंडापुरी सुने बिल्कुल फारिग हो रहे हैं और नवे ना ही कोई आ रहे ने। तो एक ही गल है सर जी कि PTI के अंदर जो है ना, वो कहते हैं ना कि दिल के टुकड़े हज़ार हुए, कोई यहाँ गिरा कोई वहाँ गिरा, टोटे टोटे हो गए। और अब उन्होंने ये तय किया था, मैंने आपको 2 दिन पहले खबर दी थी कि शेर अफजल मरवत और अमीन गंडापुरी ये एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिल के एक नई PTI के अंदर काफ लीग पैदा करना चाह रहे हैं। उसमें परवेज़ लाई वगैरह भी शामिल हैं, ये सारे ही शामिल हैं। ठीक है ना, परवेज़ लाई बेचारे को तो वैसे ही तौहीन कर रहे हैं, उसका तो नाम ही कोई नहीं लेता, हालांकि वो पार्टी का सदर है। सदर की बड़ी गल होती है ना, लेकिन वो कोई गल कोई नहीं, वो कोई गल नहीं हैगी, कोई गल ही नहीं हैगी। तो ये इसलिए अब वो कह रहे हैं कि जनाब अली, वो कह रहे हैं ना भी कहे तो सर जी सारी दुनिया को पता है इन्होंने जेड़े चंद चढ़ाने सन ना चढ़ाते ने। PTI के अंदर इतने ग्रुप बन गए कि असीं हुण किहड़े ग्रुप की जेड़ा ना वजाहत करिए तो किहड़े ग्रुप के नाल रहिए। सलमान अकरम राजा के नाल रहिए या शेर अफजल मरवत नाल रहिए या जनाब ये सारे बस वो ख़त्म हो रही है, आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रही है सर जी। वो रूह कब्ज़ हो रही है ना, रूह परवाज़ कर रही है, तो इधर से रूह पहले परवाज़ करती है, ऐसे जाती है ऐसे जाती है, तो वो बुज़ुर्ग कहते हैं कि वो फिर पाँव की तरफ से निकलती है। तो इन्हां दी लत्तां च आ गई है, वैसे लत्तां च रूह आ गई है, हुण थोड़ा जिहा रह गया बस, वो इन्हां दा ख़त्म हो जाएगा। अगली गल जी, अभी अभी ताज़ा खबर आई है, की दसीए तुहानूं सर जी, दिल बड़ा उदास है कि इंडिया जीत गया है ट्रॉफ़ी। और इंडिया जीत जाता अगर वो पाकिस्तान के अंदर खेलते। पाकिस्तान मेज़बान है, पाकिस्तान का नाम ही नहीं है, सारे खिलाड़ी हमारे दाएं बाएं फिर रहे हैं, और सर जी बड़ी मायूस को ना हुआ है। और अब ये कह रहे थे कि जनाब अली ये अब और ज़्यादा प्रेशर है ना, हमारे आम आवाम तो न्यूज़ीलैंड के साथ थे। मैंने दोपहर को एक वीडियो भी बनाई थी, बच्चे भी कह रहे थे न्यूज़ीलैंड न्यूज़ीलैंड। ठीक है, इंडिया की दुश्मनी की वजह से। तो वो जनाब अली अब इसमें देखना ये है कि मोहसिन नकवी साहब का इस्तीफ़ा आता है या नहीं आता, ये बड़ी ख़बर है। ठीक है जी, अगली ख़बर जी, कह रहे हैं कि अल्ताफ़ हुसैन जेड़ा इमरान खान की तरह अटूट अंग सी, उन्हें माफ़ी मंगी है और मुनीर नूं के आसिम मुनीर नूं कि मुझे एक मौका दें, मैं इमरान खान को कराची से निकालता हूँ और मुझे माफ़ कर दें, जो मुझसे गलतियाँ हुई हैं वो माफ़ कर दें, मैं बिल्कुल
پاؤں پکڑتا ہوں، میں ساری غلطیاں مانتا ہوں، مجھے معاف کر دے، مجھے آنے دے، مجھے ایک موقع دے۔ یہ اس کا تازہ خبر یہ آئی ہے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب نہیں، اب آزمائے ہوئے کو نہیں آزمانا، کیونکہ یہی الطاف حسین تھا جس نے انڈیا کو کہا تھا کہ پاکستان پر حملہ کر دو۔ یہی حال عمران کا ہے۔ عمران کو بھی جو اس وقت لوگ پیر مرشد تو پتہ نہیں کیا کیا کہہ رہے ہیں نا، الطاف حسین کو اس سے زیادہ مانتے تھے۔ آپ اس کی ویڈیو نکال کے دیکھیں، ایسے کر کے اس کی تقریر سنتے تھے، جیسے ہم نماز میں ہاتھ باندھتے ہیں نا، ایسے کر کے یہ بیٹھے ہوتے تھے سارے، یہ غوری اور فلانا اور یہ وہ سارے، تو یہ اس طرح الطاف حسین کو پیر مانتے تھے۔ لیکن جب چھٹی ہوئی، ایسے چٹکی بجاتے ہی چھٹی ہو گئی اور فارغ ہو گیا اور چلا گیا۔ ٹھیک ہے نا جی، یہ صورتحال ہے۔ تو اب جو ہے عید کے بعد احتجاج کس طرف جائے گا؟ میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا کہ مولانا فضل الرحمان کو دونوں طرف سے آفریں ہو رہی ہیں، اور شہباز شریف کھل کے جاؤ اور مولانا صاحب کو جناب منا کے لے آؤ۔ مولانا صاحب مسلم لیگ نون کے بالکل قریب ہے اور پی ٹی آئی سے اتنا ہی دور ہے، لیکن مولانا صاحب کو اس کا حق ملنا چاہیے نا۔ بلوچستان میں اس کی حکومت بنتی ہے، اس کو دیں حکومت بلوچستان میں، اور اس کو ایک گورنر کی سیٹ بھی دیں، اور مولانا صاحب کو منائیں، اور ہر صورت مولانا کو اپنے ساتھ رکھیں، چاہے مولانا صاحب کو خود کشمیر کمیٹی کا چیئرمین بھی بنا دے، کوئی بات نہیں۔ کوئی کشمیر کمیٹی میں جو بھی ہے، ہمیں تو اس کا نام ہی نہیں آتا، وہ کوئی کام شام نہیں کر رہا۔ ٹھیک ہے، کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ اب میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ مولانا صاحب کو ضائع نہ ہونے دو اور ان کے ساتھ جو ہے معاملات طے کرو۔ اچھا جی، آج کچھ خبریں ہیں، آپ کو دکھاتے ہیں خبریں بھی۔ یہ دیکھیں، یہ خبر ہے آج کی۔ پرویز خٹک جن کے خلاف تھے اب ان کے ساتھ ڈانس کر رہے ہیں، شاہد خاقان عباسی۔ شاہد خاقان عباسی، کچھ تو شرم کرو۔ ہاں، گو وہاں نہیں پر وہاں کے نکالے ہوئے تو ہیں۔ آپ بھی وہ کہتے ہیں نا، بڑا شور سنتے تھے پہلو میں دل کا، جو چیرا تو فقط قطرہ خون نکلا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ نکلنا سنتے آئے تھے خلد سے، تو بڑے بے آبرو ہو کر تیرے کوچے سے ہم نکلے۔ تو شاہد خاقان عباسی، یہ تم بھی ڈانس کرتے رہے نون لیگ میں، یاد ہے نا آپ کو؟ ہاں جی، اس کے اوپر تبصرہ کریں جی۔ پرویز خٹک جن کے خلاف تھے اب ان ہی کے ساتھ ڈانس کر رہے ہیں، یعنی نون لیگ کے ساتھ، یہ انہوں نے کہا ہے۔ اگلی خبر جی، یہ گنڈا پوری کے بیانات سے گرینڈ الائنس کے موقف کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ حمداللہ جمعیت علماء اسلام کے جو حمداللہ ہے نا، انہوں نے کہا ہے کہ جناب علی یہ نقصان پہنچا رہا ہے، اور اس کو ہم جو ہے وہ برداشت نہیں کریں گے۔ ٹھیک ہے، یہ ساری خبریں ہیں۔ اور یہ ایک خبر پتہ نہیں کس طرح لگی ہے، خدا واقعی موجود، سائنسدان ثبوت کے لیے ریاضی فارمولہ پیش کر دیا۔ کائنات کی تخلیق اتفاقی نہیں، فطری قوانین کو دیکھتے ہوئے کہا جاتا ہے کہ خدا اعلیٰ درجے کا ریاضی دان ہے۔ ریاضی کے اصولوں کائنات کے رازوں کو کھولا جا سکتا ہے، ہارورڈ یونیورسٹی کے سائنسدان کی تحقیق۔ چلو جی، اسی ہوں سائنسدان دی گل ہی منیے، ویسے اپنے مذہب دی نہ منیے۔ ٹھیک ہے، اے جڑی تینوں خبر میں دے رہا، پارلیمنٹ کا اجلاس، صدارتی خطاب، سیکورٹی کے سخت انتظامات۔ ٹھیک ہے، کل اگر پی ٹی آئی والے شور مچان نا، انہوں اسمبلی چو کڈ کے باہر سٹو، انہوں باہر کے چلو نکلو ادھر سے۔ یہ آج کی اخبار ہے، دیکھ لیں۔ ٹھیک ہے جی، تو باقی ایک خبر یہ ہے، 62% عوام نے مریم نواز کی 1 سالہ کارکردگی کو غیر معمولی قرار دے دیا، یعنی کہ تعریف کی، مریم نواز کی تعریف کی کہ جناب واقعی 1 سال میں کمال ہو گیا ہے، کمال۔ ٹھیک ہے سر، تو یہ صورتحال ہے۔ تو بارشوں کا موسم انہوں نے بتا دیا ہے۔ بادل، میں ابھی واک کر کے آیا ہوں، تو بادل بہت زیادہ پھر رہے تھے باہر، اوپر بہت بادل تھے، اور بادلوں کا وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب 11 12 13 14 15 16
ان دنوں میں بارش خوب برسے گی، ٹھیک ہے۔ اوورسیز والے ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں۔ تو آج میں بھی جناب عالی اب جلدی سونے کی کوشش کرتا ہوں، صبح کیس لگے ہوئے ہیں، تو قانونی مشاورت ہماری واٹس ایپ پہ جاری ہے 030047255752۔ منصف آوان تیرا اللہ نگہبان، زندہ باد پاکستان۔ السلام علیکم، گڈ ایوننگ دوستو، کیا حال ہے؟ خیریت ہے؟ ٹھیک ٹھاک ہے؟ 8واں روزہ اور 9 مارچ، ٹھیک ہے، اور کرکٹ کا فائنل جاری۔ نیوزی لینڈ نے بیٹنگ کی ہے اور ابھی تک اس کی 1 وکٹ گری ہے۔ یہ دیکھیں جی، یہ بہت اچھی افطاری ہے ماشاءاللہ، یہ بہت ہی خوبصورت ہے، چیزیں ویزیں ساری، یہ واہ جی واہ، ٹھیک ہے۔